لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا بذكر الله تطمئن القلوب صدق الله مولانا العظيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه درود پاک کا نذرانہ اس محبت اور عقیدت سے پڑھیے کہ ہم یہاں سے پکار رہے ہیں سرکار مدینے میں سماعت فرما رہے ہیں اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا خاتم النبيين. مختصر سی میری کہانی ہے، مختصر سی میری کہانی ہے، جو بھی ہے ان کی مہربانی ہے، اور جتنی سانسوں نے ان کا نام لیا، جتنی سانسوں نے ان کا نام لیا، بس وہی میری زندگانی ہے. عدم سے لائی ہستی میں آرزوِ رسول، کہاں کہاں لیے پھرتی ہے جستجوِ رسول. اور عجب تماشا ہو میدانِ حشر میں بے دم، عجب تماشا ہو میدانِ حشر میں بے دم، کہ سب ہو پیشِ خدا اور میں روبروِ رسول، کہ سب ہو پیشِ خدا اور میں روبروِ رسول. ربی حبلی امتی کہتے ہوئے پیدا ہوئے، حق نے فرمایا کہ بخشا الصلاۃ والسلام. اور میں وہ سنی ہوں جمیل قادری مرنے کے بعد، جتنے قادری ہے کم از کم سبحان اللہ کی آواز آنی چاہیے، کہ میں وہ سنی ہوں جمیل قادری مرنے کے بعد، میرا لاشا بھی کہے گا الصلاۃ والسلام، میرا لاشا بھی کہے گا الصلاۃ والسلام. اور غوث العظم امام التقیٰ والنقیٰ، جلوائے شان قدرت پہ لاکھوں سلام، جس کی ممبر بنی گردن اولیاء، اس قدم کی کرامت پہ لاکھوں سلام. اللہ رب العزت کی حمد و ثنا اور ذکر نبی علیہ السلام عرض کرنے کے بعد، اللہ رب العزت کا بے حد و بے حساب شکر احسان ہے کہ جس نے ہمیں اپنے محبوب کریم حضرت سیدنا محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ حبیب کبریا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت میں سے پیدا فرمایا، اور ہمیں آج ایک مرتبہ پھر آستانہ الگیلانیہ الغوثیہ سینٹر میں حضور شہزادہ غوث البراء الشیخ السید حاشم عبدالقادر منصور الدین الگیلانی القادری البغدادی حافظہ اللہ تعالی سجادہ نشین دربار عالیہ بغداد شریف کی روحانی صدارت میں محفل ذکر پاک میں موقع عنایت فرمایا. یقیناً اللہ پاک کا ذکر تمام ذکروں سے افضل ہے. It is a great honor and pleasure that Allah سبحانہ تعالی has given us the himmat and the توفیق once again to gather in this beautiful Astana Al-Gilaniya Al-Wasya Center for his honorable ذکر and for his most dignified remembrance.
Alhamdulillah, Allah Pak has given us the ability to gather for His remembrance. And in the starting, I recited an ayat of the Holy Quran in which Allah Subhanahu wa Ta'ala says, Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. That verily in the remembrance of Allah do hearts find rest. Allah ka zikr jo hai, usi hi ke andar dil ko sukoon milta hai. Aur ye meri rai nahi hai, Rabbi Kibriya khud farma raha hai. Ke mera zikr karo, aur mere zikr ke andar jo hai, aapki dil ko sukoon milega. Aur yakeenan hum is maqsad ke liye ikatthe hote hain, aur saath saath hum apna tazkiyat ul nafs karte hain, hamare dil ko saaf karte hain, مرشد پاک کی زیارت کرتے ہیں اور یہ تمام چیزوں جو ہے اس کا سبب جو بنتا ہے یہ ہے کہ ہم اللہ کا قرب حاصل کریں اللہ تعالیٰ کے ساتھ اپنا رشتہ مضبوط کریں اللہ پاک سے قریب ہوں اور نبی علیہ السلام سے ہمارا رشتہ پکا ہو جائے اس کے ساتھ ساتھ اللہ پاک کا بے حد و بے حساب شکر ہے کہ جس نے ہمیں محبوب سبحانی قندیل نورانی سیدنا الشیخ السید عبدالقادر الجیلانی الحسنی والحسینی سیدنا غوث العظم رضی اللہ تعالی عنہ کی غلامی اور محبت سے سرفراز فرمایا اور آج انشاءاللہ جس طرح یہ محفل آگے بڑھے گی حضور غوث العظم کے مرتبہ اور مقام پر بھی گفتگو ہوگی لیکن ایک تھوڑا سا جملہ آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں کہ جس طرح نبی علیہ السلام کا مقام انبیاء کے اندر ہے سید الانبیاء ہے The Prophet sallallahu alaihi wasallam in the maqam and in the category of prophethood is the leader of the prophets. Isi tarah Allah Pak ne awliya ki andar Sultan ul awliya ibn Salihin Sayyidina Ghawsul Azam ko Sayyid ul awliya ka maqam ata faraya. To ye hamari khushkismati hai ki ye aastana aur ye jo center hai iski nisbat direct Baghdad Sharif se jaati hai. جتنے بھی جہان میں اولیاء ہیں جتنے گزر چکے ہیں جتنے یہاں پر موجود ہیں اس عالم کے اندر اور جتنے اس سے آگے آئیں گے حضور غوث العظم کی مور لگے گی تو وہ ولی بنے گا لیکن ہماری خوش قسمتی ہے کہ اس سینٹر کی نسبت ڈائریکٹ سیدنا غوث العظم کی بارگاہ سے ملتی ہے تو اور آپ یہی محسوس کریں آپ ادھر آئے ہیں تو آپ بغداد شریف آئے ہوئے ہیں یہ حضور غوث العظم کا آستانہ ہے اللہ پاک ہمیں حضور سیدنا غوث العظم سے سچی سچی محبت اور غلامی کرنے کی توفیق عطا فرمائے انشاءاللہ ہر ہفتے کی طرح اس محفل کا آغاز تلاوت کلام رحمان سے کیا جائے گا نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہوگی منقبت ہوگی ختم غوثیہ قصیدہ غوثیہ ذکر اور دعا تو اس محفل کا آغاز تلاوت کلام رحمان سے کرتے ہیں تو میں گزارش کروں گا جناب حافظ ابراہیم القادری صاحب سے کہ وہ تشریف لائے اور ہم سب کے قلوب و اذہان کو نور قرآن سے منور فرمائے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ حضور شہزادہ غوث الورا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله فاذكروني أذكركم واشكروا لي
مریدوں کو خطرہ
سلطان الاولیاء و صالحین سچے پرسنالٹی سیدنا غوث العظم دیٹ ولایت دی مقام آف بینگ اے فرینڈ آف اللہ واز ڈسٹریبیوٹیڈ فرام دا فیٹ آف سیدنا غوث العظم یعنی ان ا نارمل ٹرمز ا پرسنز فیٹ آر ریگارڈڈ دا لوئسٹ پارٹ آف دا باڈی بیکاز دے ٹچ دا گراؤنڈ بٹ ولایت دی ٹائٹل آف بینگ اے فرینڈ آف اللہ سبحانہ تعالی واز ڈسٹریبیوٹیڈ فرام دا قدم آف سیدنا غوث العظم رضی اللہ عنہ اینڈ دیٹ شیئر دیٹ ویئر ایور یو وانٹ یا غوث العظم پلیس یور قدم مبارک حضور سلطان الہند خواجہ خواجگان خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سیز دیٹ وین سیدنا غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ میڈ دس اسٹیٹمنٹ فرام بغداد that qadami hazi ala rakbati kulli waliyullah that my qadam mubarak is hazir on all the necks of allah subhanahu wa ta'ala's wali at that time sultanul hind khaja muinuddin chishti ajmeri rahmatullah alayh says I heard this sada in ajmer in hindustan
Yani from Baghdad, I heard Ghausul Azam radiallahu ta'ala saying this. And it has been stated that because Khaja Mohinuddin Chishti Ajmeri rahmatullah ta'ala at that time accepted this plea. And Khaja Mohinuddin Chishti Ajmeri said, not only on my qadam, but Ya Ghaus, your qadam mubarak is on my eyes, on my head as well. And because of this acceptance, and because of subliming towards the way of Sayyidina Ghausul Azam, Huzur Khaja Mohinuddin became Sultan ul Hind. All of Hindustan, Khaja Mohinuddin became the king of Hindustan. And then that same Khaja-i-Pak went to the Dargah of Sayyidina Ghausul Azam. Just imagine that meeting when Sultan ul Hind is meeting Sultan ul Awliya. And for 5 minutes, for 5 months, Sayyidina Khaja Mohinuddin Chishti Ajmeri Rahmatullah Alayhi Jilla Mubarak in the Bargah of Sayyidina Ghausul Azam. And Huzur Ghausul Azam gave to Khaja Mohinuddin Chishti from their own treasures. So the meaning of this was that whoever accepts the way of Ghausul Azam, whoever makes themselves submissive to that way, they will get the treasures not only of the dunya but the akhirah as well. And then this month which we have entered is the month of Safar al-Muzaffar, the second month of the Islamic calendar. And most famously around the world, this month is attributed to the friends of Allah subhanahu wa ta'ala, to the awliya Allah. And inshallah, in the course of the program, we will talk in detail about this month as well. Ab main inshallah Nate Rasool Maqbool sallallahu alaihi wa alihi wasallam pesh karne ke liye Farhan Al Qadi sahab se daawat de raha hoon ki tashreef laaye aur sarkaar ki barkah mein gulhaya kayd pesh farmaye. Ye hamare bacche hain aur khususan hame inki rehnumai karni chahiye. Nara-e takbeer, nara-e risalat, nara-e haidri, nara-e ghausiya, sana khane mustafa. Sallallahu alayka ya Rasulallah wa sallam alayka ya Nabiyullah lajbal nabi mere dardadi dawa dena jad nazave damandi hawa dena main naat teri parna main zikr tera karna is zikr di barakat na are takbir are risalat ya rasul are haidri ya ali are ghausiya ya rasul shahzada huzur ghausul bara zindabad shahzada huzur ghausul bara zindabad meri qabar basa dena dil rohanda ne jaan denu jad loki Madine nu san lajpal nabi mere dardadi dawa dena jad waqt nazave damandi hawa dena MashaAllah, khubsurat naz pesh farma rahe the. So as I was saying, Alhamdulillah, we have entered the second month of the Islamic calendar. And this is the month of Safar al-Muzaffar. The month which is attributed to the awliya, the friends of Allah subhanahu wa ta'ala. One great friend of Allah subhanahu wa ta'ala, whose zikr we hai throughout the entire world, is Data Ganjbaksh Ali Hajveri rahmatullahi ta'ala alayhi. And it is in this month of Safar al-Muzaffar that the Urs Mubarak of Hazur Data Sahib is celebrated. Data Ganjbaksh Ali Hajveri rahmatullah ta'ala alayhi was no doubt a great wali of Allah subhanahu wa ta'ala. And I will put before you one of their miracles before we go to the next kalam. That in the time of Data Sahib, a group of people came and they say to Data Ganjbaksh Ali Hajveri rahmatullah alayhi that they had built a small masjid or a place of worship and there was ikhtilaf in that place.
there was a misunderstanding that some people were saying the Qibla is one way, some people were saying the Qibla is a different way. So amongst themselves, they could not solve this dispute. Amongst themselves, they could not come to a conclusion. And we get this reason from Data Sahib's time, that when we don't understand something, then the Awliya take the Awliya of Allah. Because these are the beings who have a special knowledge of Allah's knowledge. So the people went to Data Sahib, and they decided that we will ask Data Ganjbaksh Ali Hajveri rahmatullahi, which way the Qibla is. Data Sahib stepped into that place, and some people were saying to the left, some people said to the right, some people said forward, and some people said behind. Now Data Sahib said, whoever wants to see where the Qibla is, come and stand behind me, and I will do imamat of the Salah. So automatically the people knew that the direction which Data Sahib is facing, that is the way of the Qibla. But not only that, as soon as the Muqtadis did Allahu Akbar, they seen Kaaba Musharrafa in front of Data Sahib. All the Muqtadis behind Data Sahib, seen from where they were standing, to Qibla, to Kaabatullah, all the routes were cleared, and they seen and did Ziyarat of the Kaaba in that specific place. So this was one of the many great miracles of Data Sahib. And after that time, all the Muqtadis were prayed Salat in the way which Data Sahib used to pray. Allah Pak hame awliya Allah ke saath nisbat qaim aur daim rakhne ki taufeeq ata farmaye. Ab inshaallah naate rasool maqbool sallallahu alaihi wa alihi wasallam pesh karne ke liye haji Muhammad Ashraf Al Qadri sahib se daawat de raha hu ki wo tashreef laaye aur sarkare do alam sallallahu alaihi wasallam ki barkah mein kul haya aqeedat pesh farmaye. Nara-e takbeer, nara-e risalat, nara-e haydari, nara-e ghausiya. حضور شہزادہ غوث الورا ثنا خان مصطفی صلی اللہ علیہ یا رسول
ਜਿੱਥੇ ਤੇਰਾ ਹਜ ਹੋਵੇ
محبت کا اظہار کرتے ہوئے نعرے کا ایک خوبصورت جواب دیں. نعرے تکبیر, اللہ اکبر, نعرے رسالت, یا رسول اللہ, نعرے حیدری, یا علی, نعرے غوثیہ, یا حضور, حضور شہزادہ غوث البرا, زندہ باد, حضور شہزادہ غوث البرا, زندہ باد. جہاں پر بھی اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے کوشش کیا کریں کہ جاگ کے بیٹھیں, کیونکہ جس مولا پاک کا ذکر ہو رہا تھا اسی مولا پاک کی اولاد یہاں پہ تشریف فرما ہے. سیدنا غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی منظور نظر اولاد الشیخ السید محمد ہاشم عبد القادر منصور الدین الگیلانی القادری البغدادی حافظ اللہ تعالیٰ اس محفل کی صدارت فرما رہے ہیں. ہم سب کی خوش قسمتی ہے کہ امام حسن اور امام حسین علیہ السلام کی اولاد یہاں پر تشریف فرما ہیں, ہم سب کی صدارت بھی فرما رہے ہیں اور رہنمائی بھی فرما رہے ہیں. اور اس لیے جاگ کر بیٹھے میں ایک واقعہ امام اعظم ابو حنیفہ کی مسلک کا بیان کر کے آگے بڑھتا ہوں کہ جب بھی درود پاک کا نذرانہ بھیجیں تو کوشش کیا کریں کہ توجہ کے ساتھ بھیجیں. جو بھی درود پاک کا نذرانہ بھیجتا ہے یقیناً وہ محبت کے ساتھ بھیجتا ہے, لیکن اس بات کا تھوڑا سا غور کریں کہ آپ کوشش کیا کریں کہ توجہ کے ساتھ بھیجیں. Whenever you send Durood-e Paak upon the Prophet sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, no doubt everyone sends it with love, but we should aim to send it with our attention as well. And the reasoning is this, that in the fiqh of Imam-e-Azam Abu Hanifa radiyallahu ta'ala anhu, if one is reading salat and after he has completed two rakat, if he is reading four rakat for example, after two rakat, if he reads Allahumma salli ala Muhammadin, he gets up to Muhammadin, تو سجدہ صف جو ہے اس کے اوپر لازم ہو جاتا ہے. The sajda which you take out at the end of salat, you do one salam and then you go back into sajda, is to recompensate that mistake which you have made. The mistake which you made is you read Durood-e Paak where it should not be read. One day Nabi alayhi salatu wasalam, it was reported, came in the dream of Imam Azam Abu Hanifa رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور سرکار نے پوچھا کہ اے ابو حنیفہ, میرے پر جو درود پڑتا ہے آپ نے کیا اس کے اوپر سجدہ لازم کر دیا ہے؟ اور سرکار امام اعظم ابو حنیفہ نے فرمایا کہ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کو آپ کی خدمت میں عرض کی کہ سرکار نہیں, جو تجھ پر درود بھیجتا ہے اس پر سجدہ لازم نہیں کیا, لیکن جو تجھ پر درود بے توجہ بھیجتا ہے اس پر سجدہ لازم کر دیا ہے, تاکہ اگلے بار اس کو ہوش میں آئے اور اس کے بعد وہ توجہ کے ساتھ درود پاک کا نذرانہ آپ پر پیش کیا جائے گا. سو وین ایور وی سینڈ درود اینڈ وین ایور موسٹ امپورٹنٹلی دی آل آف سیدنا رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام از ان دی گیدرنگ, وی شوڈ ٹرائی ٹو کیپ اور فل توجہ اوور دیر. اللہ پاک ہمیں زیادہ سے زیادہ ان کے فیضان سے اور حضور سیدی کی نسبت سے اور آپ کی نظر سے مستفیض ہونے کی توفیق عطا فرمائیں. آپ انہی ہاتھوں کی زیارت کر رہے ہیں جنہیں ہاتھوں سے سیدنا غوث العظم کا فیضان پوری دنیا میں تقسیم ہو رہا ہے. حضور غوث پاک کا فیضان ایسا ہے, اور خصوصاً جو بغدادی اولاد ہے کہ یہ ولی ابن ولی ہوتی ہے, اور انہی سے حضور غوث پاک کا فیضان تقسیم ہوتا ہے, اور ہر کونے کونے میں ہر گھر کے اندر انہی کی توجہات کی وجہ سے اور انہی کی نظر کی وجہ سے حضور غوث پاک کا فیضان تقسیم ہو رہا ہے. نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کرنے کے لیے شعیب القادری صاحب کو دعوت دے رہا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں سرکار کا نذرانہ عطا فرمائیں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ غوثیہ, حضور شہزادہ غوث البرا صلی اللہ علیک یا یا رسول اللہ وسلم علیک.
نشانی کے جو صد ہے نہیں مارے جاتے حشر تک رہے میرے گلے میں پٹا تیرا
اور میری قسمت کی قسم، کھائیں گے سگان بغداد کہ ہند میں بھی ہوں تو دیتا رہوں پھیرا تیرا. اور اعلی حضرت علیہ الرحمہ سیز اباؤٹ دی ٹائم ون سیدنا غوث العظم وینٹ ٹو پرفارم حج، دیٹ وین دے وینٹ ٹو ڈو طواف اراؤنڈ دی کعبۃ اللہ، لکنگ ایٹ دیٹ منظر اعلی حضرت سیز کہ سارے اقطاب جہاں کرتے ہیں کعبے کا طواف. That no matter who you are, whether you are Wali, Aqtab, the friend of Allah, you will come and you will perform seven circuits around the Kaabatullah. Because Nabi alayhi salam has done this, Ibrahim alayhi salam has done this. This is the sunnah of the Anbiya. But Allah Hazrat says, thinking about that time when Ghawsul Azam entered the Hadeem and the Hudood-e-Haram, ki sare Aqtab jahan karte hain Kaabe ka tawaf, کعبہ کرتا ہے طواف درے والا تیرا، کعبہ کرتا ہے طواف درے والا تیرا. اعلی حضرت narrates in the حدود ادب looking at the عشق and محبت of اعلی of سیدنا غوث العظم that the feelings of the کعبۃ اللہ that when غوث العظم رضی اللہ تعالی عنہ went to perform حج and was doing عمرہ and طواف the کعبہ was thinking that are you gonna circulate me or am I gonna circulate you. کہ سارے اقطاب جہاں کرتے ہیں کعبے کا طواف، کعبہ کرتا ہے طواف درے والا تیرا. اور کچھ اشعار آپ کی بارگاہ میں پیش کرتا ہوں کہ وہ کرم چاہے جہاں بھی وہی کرتے ہیں. That the فیض of غوث اعظم where does this come from? The power house in مدینہ شریف. کہ وہ کرم چاہے جہاں بھی وہی کرتے ہیں، فیصلے گنبد خضراں کے مکین کرتے ہیں، اور جن پہ کرتے ہیں انعامات کی بارش آقا، ان کی قسمت میں مدینے کی زمین کرتے ہیں. اللہ کرے ہم سب کو مدینے کا بلاوا آ جائے کہ ان کی قسمت میں مدینے کی زمین کرتے ہیں. اور آؤ بیماروں مدینے سے شفائیں لے لو، یہ وہی مدینے والی کی اولاد بیچی ہے، ان کی زیارت کریں اور دعائیں بھی کریں کہ آؤ بیماروں مدینے سے شفائیں لے لو، دردوں کو دور شہے دنیا و دین کرتے ہیں. اور یوسف مصر، حضرت یوسف علیہ السلام who had half of the beauty of the world. I'm talking about حضرت یوسف علیہ السلام. A جملہ comes to my mind that the محبت and the عقیدت that we have for the family of حضور سیدی because they are the family of سیدنا غوث اعظم. لیکن فیملی کے اندر بھی وہ ہوتے ہیں جو نور نظر ہوتے ہیں. یعقوب علیہ السلام had 12 sons but only one یوسف علیہ السلام was a destined prophethood. The same way in the family of سیدنا غوث العظم the family of حضور سیدی مرشدی are those who are the منظور نظر of سیدنا غوث العظم. کہ یوسف مصر بھی طالب ہے اسی جلوے کے، چاکری ان کی حسینوں کی حسین کرتے ہیں. اور دیکھا جب جلوہ جانا تو پکاری دنیا، دیکھا جب جلوہ جانا تو پکاری دنیا، دیکھ کر ان کو بھی خدا کا یقین کرتے ہیں. سیدنا رسول اللہ علیہ السلام کی آل کی ایسے چہرے ہوتے ہیں کہ جب ہم ان کی چہرے کی زیارت کرتے ہیں تو ہمیں خدا کا یقین آتا ہے. کہ دیکھا جب جلوہ جانا تو پکاری دنیا، دیکھ کر ان کو بھی خدا کا یقین کرتے ہیں. اور باب جبریل جب پہ پہنچا تو یہ جانا اجمل، باب جبریل پہ جاتے ہیں نا مدینہ پاک میں، ایک دروازہ ہے باب جبریل، اس دروازے سے جبریل علیہ السلام داخل ہوتے تھے. باب جبریل پہ پہنچا تو یہ جانا اجمل کہ آکے دربانی یہاں سدرہ نشین کرتے ہیں، آکے دربانی یہاں سدرہ نشین کرتے ہیں. نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم یا منقبت جو بھی چاہے پیش فرمائے. صوفی گیاس القادی صاحب کو دعوت دے رہا ہوں کہ تشریف لائیں اور سرکار کی بارگاہ میں گلہائے عقیدت پیش فرمائیں. صوفی گیاس القادی صاحب، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، حضور شہزادہ غوث البراء. صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا
سرکار غوثِ اعظم نظرِ کرم خدا را سرکار غوثِ اعظم نظرِ کرم خدا حالی کا صبر دو میں فقیر ہوں تمہارا سرکار غوثِ اعظم سرکار غوثِ نظر کرم خدا را میرا خالی کا صبر دو میں فقیر ہوں تمہارا جھولی کو میری بر دو ورنہ کہیں جھولی کو میری بر دو وہاں کہے گی دنیا غوث الورا کا منگتا شاہ جیلا کا منگتا پھرتا ہے سرکار غوثِ اعظم یہ تیرا کرم ہے یا غوث کہ بنا لیا ہے اپنا یہ تیرا کرم ہے یا کہاں مجھ سا یہ کمینہ کہاں سلسلہ تمہارا سرکار غوثِ اعظم نظرِ کرم خدا را میرا خالی کا صبر دو میں فقیر ہوں تمہارا میرا بنے ہے دولہ شادی رچی ہوئی ہے میرا بنے ہے دولہ شادی رچی ہوئی ہے سب اولیاء براتی کیا خوب ہے نظارہ سرکار غوثِ اعظم نظرِ کرم خدا را اپنے نان پاک صدقہ ہمارے نبی کا صدقہ مولا علی کا صدقہ ابن علی کا صدقہ مولا حسن کا صدقہ ابن حسن کا
صدقہ مولا حسین کا صدقہ ابن حسین کا صدقہ مائی فاطمہ کا صدقہ خاتون جنت کا صدقہ میری لاج رکھ لو یا غوث میری لاج رکھ لو یا غوث میری لاج رکھ لو یا غوث میں مرید ہوں تمہارا سرکار نبی کا نام جب میرے لبوں پہ رقص کرتا ہے لہو بھی میری شریانوں کے اندر رقص کرتا ہے اور میری بے چین آنکھوں میں جب وہ تشریف لاتے ہیں میری بے چین آنکھوں میں جب وہ تشریف لاتے ہیں تصور ان کے دامن سے لپٹ کر رقص کرتا ہے جس کو یہ شعر پسند آئے سبحان اللہ ضرور کہیں جسے نہ آئے وہ نہ بولیں کہ میری بے چین آنکھوں میں جب وہ تشریف لاتے ہیں تصور ان کے دامن سے لپٹ کر رقص کرتا ہے اور وہ صحراؤں میں بھی پانی پلا دیتے ہیں پیاسوں کو کہ ان کی انگلیوں میں بھی سمندر رقص کرتا ہے پڑے ہیں نقشے پائے مصطفیٰ کے ہار گردن میں جبھی تو روح لہراتی ہے پیکر رقص کرتا ہے اور خیال آتا ہے جب بھی گرمی روزے قیامت کا گمی اسیاں سری دریائے کوثر رقص کرتا ہے زمین و آسمان بھی اپنے قابو میں نہیں رہتے تڑپ کر جب محمد کا کلندر رقص کرتا ہے اور لگی ہے بیر اس کے گرد یہ کیسی فرشتوں کی لگی ہے بیر یہ اس کے گرد یہ کیسی فرشتوں کی یہ کس کا نام لے کر مظفر رقص کرتا ہے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش فرمانے کے لیے میں زین شبیر القادری صاحب سے گزارش کروں گا کہ تشریف لائیں اور گلہ عقیدت پیش فرمائیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا سجائی رکھنا ہو دیون دا ویلا اے ہو دیون دا ویلا اے ہو چٹے رنگ دا بدامو سی ہو
ہو چٹے رنگ دا بادام ہو سی جو دیا تیرے ہاں ہو مویو مٹی بھی غلام ہو سی ہو مویو مٹی بھی غلام ہو سی ہو سیدنا غسل اعظم رضی اللہ تعالی عنہ was once asked in their life that Allah Ta'ala has given you so much from the lihaz of dunya and from the lihaz of ilm and taqwa and taharat and wasiyat, khutbiyat, vilayat. سیدنا غسل اعظم رضی اللہ تعالی عنہ was once asked by one of his aqidat man that Ya Ghus, what is it that you have done in your life that Allah Ta'ala has given so much to you? Is it your salat, or is it your azkar? Is it the wazaif? Is it the bandagi? Is it the makhlooq-e-khalq? What is it which Allah Ta'ala has given you such a maqam?
And wallahi lazim, when I was reading this waqia, I was thinking to myself, there was numerous answers which Shahinshah Baghdad could have given. The life of Shahinshah Baghdad itself is a miracle. There was numerous answers which Sayyidina Ghawth al-Azam radiallahu ta'ala could have given, but they gave one. Sayyidina Ghawth Pak radiallahu ta'ala said that Allah ta'ala has given me everything which you see and that which you don't see as well. But the reason behind this is that I have never told a lie in my entire life. I have never told a lie in my entire life. And Buzurgan-e-Deen and Sufiya, which came after Huzur Ghawth Pak, they looked into this waqia and done further commentary on it. That Shahinshah Baghdad, no doubt, never told a lie in their life. This in itself is a miracle. But what was the hikmat behind this as well? And when we were small, we used to read a story of a child who traveled in the plains of Baghdad for ilm. And his mother sewn 40 dinars in his collar or in some part of his clothing. And those Buzurgan-e-Deen and Sufiya who done mutala on this came to the conclusion that yes, no doubt, Shahinshah Baghdad never told a lie in their life, but they also obeyed their mother in their entire life as well. Because when Shahinshah Baghdad set out on this journey, the nasihat which was given from their mother was one, which is, oh my son, never tell a lie. اور یہ داتا صاحب کا مہینہ گزر رہا ہے داتا صاحب کے اوپر تھوڑی سی گفتگو ہو رہی تھی A very famous book which داتا گجبخش علی حجویری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ has compiled is کشف المحجوب And داتا صاحب said one who does not have a مرشد If he reads this book this is enough for him تو میں اس کے اندر دیکھ رہا تھا کہ 40 سال کی تہجدیں اور نمازیں اور ذکر اور وظائف اور پھر جا کے بندہ تھوڑا سا قرب حاصل کرتا ہے اور شہنشاہ بغداد کی دربار کی شان بھی نرالی ہے اور ان کی شخصیت بھی عالی ہے کہ ایک طرف داتا صاحب فرما رہے ہیں کہ یہ کریں گے تو اللہ کا قرب حاصل ہوگا اور وہ چور جو شہنشاہ بغداد کی چوکٹ پر حاضر ہو جائے اور ایک نکاح کا صدقہ وہ ولی اور قطب بن کے جائے ہم اس بارگاہ کے اندر اس وقت حاضر ہیں یہ وہی بارگاہ ہے کہ ایک نکاح پڑی شہنشاہ بغداد کی تو چور بھی قطب بن کے چلا گیا جو بھی حاجات اور جو بھی آپ کی اندر تمنا آپ اس آستان پاک پر حاضر ہوتے ہیں یقیناً وہ پوری ہوتی ہے شہنشاہ بغداد کی توجہ ہے منظور نظر اولاد یہاں پر تشریف فرما ہے تو اللہ تعالی ہمیں زیادہ سے زیادہ ان کے فیضان سے مستفیض ہونے کی توفیق عطا فرمائے میں آج پڑھ رہا تھا کہ غوث العظم کا علم یقیناً غوث پاک کی شخصیت ایسی تھی نا کہ تقوی اور طہارت کے وہ ماہر تھے لیکن غوث پاک کے علم کی بھی کیا بات ہے کہ میں آج پڑھ رہا تھا ایک واقعہ کے اندر that the علم of سیدنا غوث العظم one aspect of it is قصیدہ غوثیہ قادریوں کے لیے خصوصاً یہ بہت بڑا خزانہ ہے قصیدہ الغوثیہ اس کے اندر شہنشاہ بغداد فرماتے ہیں نظر تو بلاد اللہ جمعن کخردلتن على متصالی نظر تو الہ بلاد اللہ جمعان کہ شہنشاہ بغداد says that اللہ تعالیٰ has given me حکومت and authority upon the entire universe not the world the entire universe universe کے اندر جہان بھی آتا ہے ستارے بھی آتے ہیں all the مخلوقات اللہ سبحانہ تعالیٰ has gathered and then the universe the stars the galaxies شہنشاہ بغداد says نظر تو الہ بلاد اللہ جمعن that اللہ تعالیٰ has given me حکومت upon the entire universe and then further on from this I was reading that one star if you go to one star of اللہ سبحانہ تعالیٰ science says that roughly there's 2 million stars in every galaxy there's 2 million stars in every planet in every universe so if you look at planet earth it will have roughly 2 million stars now if you go to that stars science says that roughly to circle one star agar ek jo sitara hai uska tawaf hum chakkar kaate hain just one round if you travel at 1000 miles per hour it will take you 11000 years to complete ek sitara jo hai iske andar bhi 11vi ki nisbat hai it takes you 11000 years to complete
the circumference of one star at 1000 miles per hour. Aur aaj tak science ye behas kar rahi hai ki dusre chahano pe makhlooq hai ya nahi. Main ye parhkar iska khulasa ye nikala ki hame koi gaz nahi hai ki makhlooq ho ya na ho. Hame itna pata hai ki jo kidhar bhi ho, jahan bhi ho, jis makhlooq ka ho aur jidhar bhi ho, وہ یا غوث العظم دستگیر پکارے تو غوث پاک ادھر بھی مدد کے لیے پہنچ جاتے ہیں. وہ جس جہان نارے رسالت نارے حیدری نارے غوثیہ. ہمیں مخلوق سے نہیں ہے, ہمیں بس اتنا پتا ہے, ہمارا عقیدہ اور ایمان ہے کہ جو کدھر بھی ہو, جہاں بھی ہو, جس مخلوق کا ہو, وہ یا غوث العظم دستگیر پکارے تو غوث پاک ادھر بھی مدد کے لیے پہنچ جاتے ہیں. اور اس قصیدہ کو جو آخری حصہ تھا کہ تاخر ذلتن علی حکم اتصالی, سیدنا غوث العظم says all these universes compiled in my hand are like a mustard seed. Alaika mustard seed in my hand. Shahnshah Baghdad said, when I look at all the universes of Allah subhanahu wa ta'ala, they are like a mustard seed. And the commentary on this is that Sarkare Do Alam sallallahu alayhi wa sallam said that all these universes of my hand are like the weight of an atom. As in, this cannot be weighed. And out of respect and adab and adab, Shahnshah Baghdad said mustard seed. But our aqeedah and iman is that it is even smaller than this. So if we sitting over here and they can hear our mother, پھر آپ ذرا اندازہ کریں اور اپنے مقدر پہ ناز کریں کہ ذکر کی محفل تو وہ ہوتی ہے نا جہاں پہ فرشتوں کا نزول ہوتا ہے, تو پھر اس ذکر کی محفل کا کیا عالم ہوگا جہاں شہنشاہ بغداد کی اولاد موجود ہے. ہم سب پر توجہ بھی فرما رہے ہیں, نظر کرم بھی کر رہے ہیں. اللہ پاک ہم سب کو شہنشاہ بغداد کی سچی در کی غلامی نصیب فرمائے, کیونکہ آپ کا سہارا اس دنیا میں بھی بہت بڑا ہے اور آخرت میں بھی بہت بڑا ہے. ہماری علاج تو سیدنا غوث العظم کی ہاتھ میں ہے. جس طرح میں پہلے فرما رہا تھا کہ ولایت ان کے قدموں سے تقسیم ہوتی ہے, اور حضور سیدی اور مرشدی کا کرم دیکھیں جس نے آپ کا ہاتھ سیدنا غوث العظم کی ہاتھ میں ڈال دیا ہے. اللہ پاک ہم سب کی مرشد کی عمر درازی فرمائے اور ہم سب کو حضور شہزادہ غوث الورا کے فیضان سے مستفیض ہونے کی توفیق عطا فرمائے. انشاءاللہ ختم قادریہ کی طرف چلتے ہیں, تو میں گزارش کروں گا صوفی غیاث القادری صاحب سے تشریف لائے اور ہم سب کے قلوب و اذہان کو ختم قادریہ سے منور فرمائے. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله والحمد ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم خذ بيدي شيئا لله يا هدرة سلطان شيخ سيد عبد القادر جيلاني المدد خذ بيدي شيئا لله يا هدرة سلطان شيخ سيد عبد القادر جيلاني المدد خذ بيدي شيئا لله يا هدرة سلطان شيخ سيد عبد القادر جيلاني المدد بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا أنت وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإنما الأسر يسرا إنما الأسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإنما الأسر يسرا إنما الأسر يسرا فإذا فرجت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا أنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإنما الأسر يسرا إنما الأسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم يا باقي أنت
الباقی یا باقی انت الباقی یا باقی انت الباقی یا کافی انت الکافی یا کافی انت الکافی یا کافی انت الکافی یا شافی انت الشافی یا شافی انت الشافی یا شافی انت الشافی یا حادی انت الحادی یا هادی انت الهادی یا هادی انت الهادی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا حضرت شاہ محی الدین مشکل کشا بالخیر. یا حضرت شاہ محی الدین مشکل کشا بالخیر. یا حضرت شاہ محی الدین مشکل کشا بالخیر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا حضرت غوث حاجسنا بإذن اللہ. یا حضرت غوث حاجسنا بإذن اللہ. یا حضرت غوث حاجسنا بإذن اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سهل فسهل یا الہی كل صعب بحرمتی سید الابرار. سهل فسهل یا الہی كل صعب بحرمتی سید الابرار. سهل فسهل یا الہی كل صعب بحرمتی سید الابرار. بسم اللہ الرحمن الرحیم. امداد کن امداد کن در دین و دنیا شاد کن یا غوث اعظم دستگیر. امداد کن امداد کن از رنج و غم آزاد کن. در دین و دنیا شاد کن یا غوث اعظم دستگیر. امداد کن امداد کن از رنج و غم آزاد کن. در دین و دنیا شاد کن یا غوث اعظم دستگیر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا شیخ سید عبدالقادر شیحا للہ. یا شیخ سید عبدالقادر شیحا للہ. یا شیخ سید عبدالقادر شیحا للہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مشکلاتی بے عدد دار ایمان شیحا للہ غوث اعظم پیر ماں. مشکلاتی بے عدد دار ایمان شیئا للہ غوث اعظم پیر ماں. مشکلاتی بے عدد دار ایمان شیئا للہ غوث اعظم پیر ماں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مہما محتاج تو حاجت روا المدد یا غوث اعظم سیدا. مہما محتاج تو حاجت روا المدد یا غوث اعظم سیدا. مہما محتاج تو حاجت روا المدد یا غوث اعظم سیدا. بسم اللہ الرحمن الرحیم.
دی یا شاہ جیلان خذ یدی شیئا للہ انت نور الاحمدی خذ یدی یا شاہ جیلان خذ یدی شیئا للہ انت نور الاحمدی خذ یدی یا شاہ جیلان خذ یدی شیئا للہ انت نور الاحمدی بسم اللہ الرحمن الرحیم وقت امداد یا شہید بغداد رسم فریاد یا شہید بغداد وقت امداد یا شہید بغداد رسم فریاد یا شہید بغداد وقت امداد یا شہید بغداد رسم فریاد یا شہید بغداد اللهم صل علی سیدنا محمد النبی الامی وعلی آلہ وصحبہ وسلم اللهم صل علی سیدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي فقمت لخمرتي نحوي تعالي سعت ومشت نحوي في كؤوس فهمت بسكرتي بين الموالي فقلت لسائر الأقطاب ضموا بحالي وادخلوا أنتم رجالي وهموا واشرفوا أنتم جنودي فساق القوم بالوافي ملالي شربتم فضلتي من بعد سكري ولا نلتم علوي واتصالي مقامكم العلا جمعا ولكن مقامي فوقكم ما زال عالي انا في حضرة التقريب وحدي يسلفني وحسبي ذو الجلال انا البازي اشهب كل شيخ ومن ذا في الرجال اعطي مثالي قصاني خدأة بتراز عزم وتوجني بتيجان الكمال واطلعني على سر قديم وكلدني وأعطاني سعالي وولاني على الأقطاب جمعا فحكمي نافذ في كل حال فلو ألقيت سري في بحار لسار الكل غور في الزوال ولو ألقيت سري في جبال لتبقت واختفت بين الرمال ولو ألقيت سري فوق نار لخمدت وانطفت من سر حالي ولو ألقيت سري فوق ميت لقام بقدرتي مولى تعالي وما منها شهور أو دهور تمر وتنقضي إلا عتالي وتخبرني بما يأتي ويجري وتؤلمني فأكسر عن جدالي مريدي همة واشتأ وغرني وافعل ما تشاء فالاسم عالي مريدي لا تخف الله ربي مريدي لا تخف الله ربي أعطاني رفعة نلت المنالي
في السماء والأرض دقت وشاء السعادة قد بدا لي بلاد الله ملك تحت حكمي ووقتي قبل قلبي قد سفاني مريدي لا تخف واشم فإني عزوم قاتل عند القتال نزلت إلى بلاد الله جمعا كخردلة على حكم اتصالي درست العلم حتى سرت قطبا ونلت السعادة من مولى الموالي وكل ولي له قدم وإني على قدم النبي بدر الكمال أنا الجيلي محي الدين اسمي وأعلامي على رأس الجبال أنا الحسني والمخطأ مقامي وأقدامي على عنق الرجال وعبد القادر المشهور اسمي وعبد القادر المشهور اسمي وجدي صاحب العين الكمال وجدي صاحب العين الكمال اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم منبع العلم والحلم والحكم وعلى آله وبارك وسلم وسلم عليه بسم الله الرحمن الرحيم يا الله رحم فرما نبی کریم رؤوف الرحیم تاجدار مدینہ فخر موجودات خلاصہ کائنات حضرت سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے واسطے یا اللہ رحم فرما حضرت امیر المؤمنین حضرت الامام سیدنا علی المرتضیٰ کرم اللہ تعالی وجل کریم کے واسطے یا اللہ رحم فرما حضرت امام سیدنا حسن المصطفیٰ رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے یا اللہ رحم فرما حضرت امام سیدنا حسن المثنی رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے یا اللہ رحم فرما حضرت امام سیدنا عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے یا اللہ رحم فرما حضرت امام سیدنا موسی الجون رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے یا اللہ رحم فرما حضرت امام سیدنا عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے یا اللہ رحم فرما حضرت امام سیدنا موسی رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے یا اللہ رحم فرما حضرت امام سیدنا داؤد رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے یا اللہ رحم فرما حضرت امام سیدنا محمد رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے یا اللہ رحم فرما حضرت امام سیدنا یحیی المرحی رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے یا اللہ رحم فرما حضرت امام سیدنا یحیی الجیلی رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے یا اللہ رحم فرما حضرت امام سیدنا ابو صالح موسی رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے یا اللہ رحم فرما حضور قطب ربانی محبوب سبحانی شہباز لامکانی القندیل نورانی الغوث الثقلین پیران پیر دستگیر میرا محی الدین حضرت سیدنا الشیخ السید عبد القادر الجیلانی الحسنی والحسینی حضور غوث العظم رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے یا اللہ رحم فرما حضرت امام سیدنا عبدالعزیز رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے یا اللہ رحم فرما حضرت امام سیدنا الحتاب رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے یا اللہ رحم فرما حضرت امام سیدنا شمس الدین رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے یا اللہ رحم فرما حضرت امام سیدنا شرف الدین رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے یا اللہ رحم فرما حضرت امام سیدنا زین الدین رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے یا اللہ رحم فرما حضرت امام سیدنا ولی الدین رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے یا اللہ رحم فرما حضرت امام سیدنا نور الدین رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے یا اللہ رحم فرما حضرت امام سیدنا حسام الدین رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے یا اللہ رحم فرما حضرت امام سیدنا محمد درویش رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے یا اللہ رحم فرما حضرت امام سیدنا زین الدین رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے یا اللہ رحم فرما حضرت امام سیدنا مصطفی الگیلانی القاضی البغدادی رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے یا اللہ رحم فرما حضرت امام سیدنا سلیمان الگیلانی القاضی البغدادی رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے یا اللہ رحم فرما حضرت امام سیدنا علی القاضی الگیلانی البغدادی رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے یا اللہ رحم فرما حضرت امام سیدنا عبد الرحمن الگیلانی القاضی البغدادی رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے یا اللہ رحم فرما حضرت امام سیدنا صفا الدین الگیلانی القاضی البغدادی رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے یا اللہ رحم فرما حضرت امام سیدنا حسن منصور الدین الگیلانی القاضی البغدادی رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے یا اللہ رحم فرما حضرت امام سیدنا عبد القادر منصور الدین الگیلانی القاضی البغدادی رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے یا اللہ رحم فرما حضور شہزادہ الغوث البراء حضور سیدی و مرشدی الشیخ السید حاشم عبد القادر منصور الدین الگیلانی القاضی البغدادی حفظہ اللہ تعالی و دام البرکات ملائیہ کے واسطے و ببرکتی ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا مولانا محمد و بارک و صلی اللہ وسلم اللهم صل على سيدنا
وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم لا إله إلا الله Allah, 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 All
سيدنا محمد رسول الله صادق الوعد الأمين صلاة السلام يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك صلوات الله عليك حسنا وكنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا غفور يا غفور يا كريم اللهم أجرنا من النار
اللهم اجرنا من النار اللهم اجرنا من النار يا مجير يا مجير يا مجير توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا يا الله يا رحمن يا رحيم يا حنان يا منان يا ديان يا الله يا قاضي الحاجات ويا حل المشكلات أغثنا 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 يا إلهي إنك على كل شيء قدير أغثنا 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 يا غوث الأعظم دستگير اللهم خاصة وخصوصة سيدنا القطب الرباني والهيكل السمداني سيدنا الغوث الأعظم أبو محمد محي الدين عبد القادر الجيلاني وببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه آمين يا رب العالمين تمام.